फरमा के चंद नौजवान अगर यहाँ पर तशरीफ ले आएंगे और इधर सामने तशरीफ ले आएंगे तो पढ़ने वाले के लिए भी आसानी होगी और आपकी सुभान अल्लाह भी आराम से हो या रसूल।
کچھ احباب شاید پریشان ہو گیا نے کہ اے نعرہ شاید نہ کتھوں کٹ جاندا کتھوں لے کے آئے پر میرا عقیدہ ہے شروع سے ہے بس اس امت کا یہ نعرہ یا رسول اللہ بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا یا رسول اللہ صحیح مسلم پہ لکھا ہے صحابہ نے لگایا تھا مدینے کی گلی کوچوں میں یہ نعرہ یا رسول اللہ ذرا پڑھیے کتابوں میں فتوح شام کا قصہ بڑا لشکر صحابہ کا پکارا یا رسول اللہ شفاعت آسمی ہوگی اسی کی دیکھ لینا تم میرا یہ عقیدہ ہے شفاعت قاسمی ہوگی اسی کی دیکھ لینا تم حشر کے روز بھی جس نے پکارا یا رسول اللہ اللہ حضرت عظیم البرکت مجدد بن مملک امام اہل سنت آپ نے کہا عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لا رب عرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا اے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی سورج اڈے پاؤں بلڈے چاند اشاروں سے ہو چار اند نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اہل سنت کا ہے میرا پار اصحاب رسول نجم ہے اور ناؤ ہے قدرت رسول اللہ کی اور تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو یہ منافقوں کی نہیں عاشقوں کی محفل سجی ہے یہ ہمارا عقیدہ ہے جو کہ چودھری بن کے آیا ہے وہ نہیں جڑا مصطفیٰ کا کمی بن کے آیا ہے جن کا عقیدہ میرے عقیدے نال مل گیا جنوں امال تے نال نے میرا برا ہاتھ تھلے رکھی پر جن کا میرا عقیدہ میرے عقیدے نال ہویا کہ نہ عالم نہ فاضل نہ ظاہر نہ عابد نہ مینوں کسے خوش کلامی تے نازے نہ اونچا نہ سچا نہ افضل نہ اعلی نہ مینوں کسے نے کلامی تے نازے محمد محمد صبح شام چمنا محمد اس نے کرامی تے نازے اور کسے شاید نہیں کوئی ناز اجمل مینو محمد دردی غلامی تے نازے اور اعلی حضرت نے اس لیے کہا تجھ سے اور جتنے سے کیا مطلب مناسب دور ہو تجھ سے اور جنت سے اگلا جملہ سمجھ آ جائے محفل کا رنگ بدل جائے گا ذوق بدل جائے گا بدل جائے گی میرے امام نے کہا عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی میں نہیں دیکھ رہا کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے یا نہیں دیکھ رہی عقیدہ ہے زہرا کے بابا دیکھ رہے ہیں کون سا میرا دیوانہ کہاں پہ بیٹھ کر کس عقیدت کے ساتھ ہاتھ اٹھا کے کہہ رہا ہے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت خطیب اہل سنت فخر اہل سنت نازش اہل سنت پیکر اخلاص و محبت حضرت علامہ مولانا قاری اشتیاق احمد سیالی صاحب خطیب اعظم ڈھنگا شہر انتہائی ادب کے ساتھ علامہ صاحب کی بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنی کتاب اسماء سے ہماری قرب و ضم کو مترمنہ فرمائیں گے آپ وقتوں کے ساتھ استقبال کریں نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ تکبیر اللہ دی وحدانیت واسطے ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر ذرا گج کے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدر
تاجدارِ ختمِ نبوت تاجدارِ ختمِ نبوت علمائے اہلِ سنت اللہ تو والسلام علی من کان نبی وعلی من الماء والدین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم